अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल HM वर्ल्ड। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला की शान के बारे में। मुख्तसर सा बताते चलूं, क्या शान थी नबी के वालिद की। एक रोज़ यहूदियों के सरदार ने सब यहूदियों को बुलाया, सब यहूदियों को जमा कर लिया गया और फिर सारे यहूदी जमा हो गए और फिर यहूदियों के सारे बड़े बड़े आलिम आकर बैठ गए और कहने लगे, ए हमारी कौम के लोगों, हमने अपनी आसमानी किताबों में पढ़ा है आखिरी पैगंबर की निशानियां बताई गई हैं और अब आखिरी पैगंबर के आने में ज़्यादा वक्त नहीं है। बहुत जल्द वो वक्त आने वाला है जब आखिरी पैगंबर इस दुनिया में आएगा और हम चाहते हैं आखिरी पैगंबर को दुनिया में ना आने दें। फिर सारे यहूदियों ने ये सुनकर पूछा कि तुम कैसे रोकोगे आखिरी पैगंबर को दुनिया में आने से। यहूदियों के आलिम ने कहा, हमें इल्म हुआ है, हमने अलामात पढ़ी हैं, हमने आसमानी किताबों में पढ़ा है जो आखिरी पैगंबर आएगा वो मक्का के अंदर पैदा होगा। आखिरी रसूल जो आएगा वो कबीला कुरैश में पैदा होगा, हाशमी होगा, मुतलबी होगा, इसके वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। कहा फिर अब हमें अलामात नज़र आ रही है, नबी तो दुनिया में नहीं आया मगर नबी का वालिद दुनिया में आ गया है। नबी के आने में अभी वक्त लगेगा लेकिन नबी के वालिद की विलादत हो गई है। फिर यहूदी ने कहा, तुम क्या चाहते हो। यहूदियों के आलिम कहने लगे, अभी नबी के वालिद बच्चे हैं, हम चाहते हैं अब्दुल्ला को कत्ल कर दें तो नबी दुनिया में नहीं आएंगे। मंसूबा तैयार हो गया, आखिरी रसूल दुनिया में नहीं आएंगे इसलिए कि जब वालिद का ही कत्ल हो जाएगा तो आखिरी रसूल दुनिया में कैसे आएगा। मगर वो जालिम नहीं जानते थे। फानूस बनके जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे, रोशन खुदा करे। आलिमों ने अपनी कौम को आवाज़ दी, कहने लगे कोई एक बहादुर नौजवान खड़ा हो जो इस काम को अंजाम दे सके, नबी के वालिद को कत्ल कर सके, अब्दुल्ला को कत्ल कर सके। इसे बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा, मालो दौलत से नवाजा जाएगा कि इसकी नस्लें बैठ कर खाएंगी। इस कौम में से एक आदमी खड़ा हुआ और कहने लगा, मैं करूँगा अब्दुल्ला को कत्ल। फिर सब ने इसे मुबारकबाद दी। यहूदी कहने लगे, अब तू तैयार हो जा, इसको अलामात बताई और कहा, मक्का चले जाओ और जाने के बाद पता कर लेना अब्दुल्ला नाम है इस बच्चे का। अब्दुल्ला नामी बच्चा मिल जाए तो इसे कत्ल कर देना। फिर वो सफ़र पर निकल गया, मक्का के जानिब चला गया। जब मक्का पहुंचा तो काबे में पहुंच गया, सहने काबा में पहुंच गया। वहां जाके देखा इसने चंद बच्चे खेल रहे हैं, इन्हीं बच्चों में मेरे नबी के वालिद भी खेल रहे हैं। बच्चों के करीब गया और इत्तेफाक से किसी और बच्चे से नहीं पूछा, मेरे आका के वालिद हज़रत अब्दुल्ला के पास गया और कहने लगा, बच्चे एक बच्चा है अब्दुल्ला नाम का, पता बता दे कौन है, कहाँ मिलेगा। जनाब हज़रत अब्दुल्ला ने इस यहूदी पर नज़र डाली, इसके चेहरे को देखा, थकान महसूस हो रही थी। नबी के वालिद ने कहा, तू कोई मुसाफिर है, सफ़र करके आया है। कहने लगा, हाँ मैं सफ़र करके आया हूँ। नबी के वालिद ने कहा, ठीक है। मेरे आका के वालिद ने फरमाया, ठीक है बताऊँगा लेकिन पहले यहाँ बैठ जा, मैं ज़रा आता हूँ। मेरे आका के वालिद अपने घर पर गए। चांद देखो मेरे नबी के वालिद की, अभी बचपन है, बचपन है। अपने घर पर चले गए, प्याले में खजूर और एक गिलास पानी लिया और यहूदी के सामने रख दिया। ओ यहूदी, पहले ये खा ले और आराम कर ले, फिर मैं बताऊंगा अब्दुल्ला का पता तुझे। यहूदी खाने के बाद कहने लगा, बच्चे तुम बड़े अच्छे हो, तुमने मुझ पे एहसान किया है, मैं इस एहसान को कभी नहीं भूलूंगा। अब एक एहसान और कर दो, मुझे अब्दुल्ला का पता बता दो। मेरे नबी के वालिद ने फरमाया, ये बताओ तुम्हें अब्दुल्ला से काम क्या है। यहूदी कहने लगा, बच्चे तुम मेरे मोहसिन हो, तुमने मुझ पे एहसान किया है, ये राज की बात है, मैं किसी को कभी नहीं बताता लेकिन तुम्हें बता रहा
ہوں۔ سنو سنو بچے، وہ جو عبداللہ ہے ہمارے بڑے عالموں نے بتایا ہے وہ آخری رسول کے والد ہوں گے، اس لیے ہمارا مشورہ ہوا ہے عبداللہ کو قتل کر دیا جائے۔ بچے، میں عبداللہ کا پتہ اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ میں عبداللہ کو قتل کرنے آیا ہوں۔ میرے نبی کے والد نے اتنا سنا تو کہا تلوار بھی نکال لو۔ اس نے تلوار میان سے نکال لی اور کہنے لگا بتاؤ کہاں ہے عبداللہ؟ میرے نبی کے والد نے فرمایا او یہودی، عبداللہ تیرے سامنے کھڑا ہے، تلوار اٹھا، اگر مجھے قتل کرنے آیا ہے تو تلوار چلا، قتل کر مجھے۔ یہودی نے اتنا سنا تو تلوار چھوٹ گئی، ہاتھ سے زمین پر گر گئی اور خود بھی قدموں میں گر گیا، رونے لگا اور کہنے لگا عبداللہ میں تو یہودیوں کے عالموں کے بہکاوے میں آ کر تجھے قتل کرنے آیا تھا، لیکن تمہارا کردار دیکھ لیا، شان دیکھ لی۔ ارے جب نبی کے والد کی شان یہ ہے تو آخری نبی کی شان کیا ہوگی؟ میں سمجھ گیا، جب نبی کے والد کی شان یہ ہے تو آخری نبی کی شان کیا ہوگی، مقام کیا ہوگا۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، چمکانے والے۔ یہ میرے آقا کے والد کی شان ہے۔ جب یہ جوان ہوئے تو اپنے والد عبد المطلب کے پاس آئے اور کہنے لگے ابا جان میں کچھ بتانے آیا ہوں۔ میرے نبی کے دادا جان نے فرمایا بولو عبداللہ کیا بتانا چاہتے ہو؟ ابا جان سنو، میں کچھ دن سے عجیب عجیب معاملات دیکھ رہا ہوں، عجیب عجیب خواب دیکھ رہا ہوں، عجیب عجیب چیزیں دیکھ رہا ہوں۔ اے میرے بیٹے کیا دیکھ رہے ہو؟ حضرت عبداللہ کہتے ہیں ابا جان میں دیکھ رہا ہوں کہ خشک سوکھے درخت ہیں، لیکن جب میں ان کے پاس سے گزرتا ہوں تو وہ لمحوں میں ہرے بھرے ہو جاتے ہیں، ہرے بھرے ہو جاتے ہیں۔ عبد المطلب کو فکر ہوئی اور سوچا میں اپنے بیٹے عبداللہ کی شادی کر دوں گا، بیٹا جوان ہو گیا ہے، ارادہ بنا لیا شادی کر دوں گا، اور اپنے باقی بیٹوں کو جمع کر لیا اور کہنے لگے میں عبداللہ کی شادی کرنا چاہتا ہوں، لیکن سنو عبداللہ اتنا پاک ہے، اتنی طیب اس کی زندگی ہے، اس کے لیے اتنی پاکیزہ لڑکی کہاں سے ڈھونڈوں جو اس کے نکاح میں آئے، اس کی جیسی پاکیزہ لڑکی کہاں سے ڈھونڈوں؟ ان کے بیٹوں نے کہا ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی مل جائے گی۔ حضرت عبد المطلب کعبے میں پہنچ گئے، غلاف کعبہ کو پکڑ لیا، آنکھیں بھیگ گئیں اور عرض کیا اے خدا تیری بارگاہ میں عبد المطلب گزارش لایا ہے، مولا مجھے فکر لگی ہے بیٹے کے لیے دلہن کہاں سے ڈھونڈوں، تو جانتا ہے میرا بیٹا کیسا ہے۔ اور عرض کرنے لگے اے میرے خدا مجھے کوئی اچھا رشتہ بتا دے، اور دعا مانگ کے گھر اپنے پہنچ گئے۔ گھر جا کے رات کو بستر پر سوئے تو خواب میں دیکھنے لگے ایک نورانی صورت والے بزرگ آ گئے اور کہنے لگے عبد المطلب بیٹے کے رشتے کے لیے پریشان ہو، گھبرانے کی ضرورت نہیں، میں رشتہ ہی تو بتانے آیا ہوں۔ اے عبد المطلب تیرا بیٹا بہت پاک ہے تو اللہ نے اس کے لیے لڑکی کا بھی انتخاب کر دیا ہے، جب صبح کو اٹھے گا تو اپنے ساتھ دوستوں احباب کو لے کر مدینے چلے جانا، مدینے میں وہاب کی بیٹی آمنہ موجود ہے، جا کر آمنہ کا ہاتھ مانگ لینا۔ جب آنکھ کھلی تو اپنے بیٹوں اور چند سرداروں کو لے کر مدینہ پہنچ گئے۔ وہاں مدینے میں وہاب خدا سے عرض کرتے ہیں اے خدا میری بیٹی آمنہ بہت پاکیزہ ہے، آمنہ کے لیے آمنہ جیسا رشتہ عطا کر دے۔ صبح کا اجالا پھیل رہا تھا کہ ادھر دروازے پہ دستک ہوئی۔ حضرت وہاب نے دروازہ کھولا تو آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ انہوں نے دیکھا کہ مکے کے سردار کھڑے ہیں تو کہنے لگے غریب کے دروازے پہ کیسے آ گئے، آج وہاب کا دروازہ کیسے یاد آ گیا؟ میرے نبی کے دادا جان ابو مطلب نے فرمایا یوں اپنی چادر لی اور جھولی بنا لی اور کہا وہاب تجھ سے کچھ مانگنے آیا ہوں۔ حضرت وہاب نے فرمایا اے عبد المطلب آپ اتنے بڑے مکہ کے سردار ہیں، میں غریب آپ کو کیا دوں گا؟ میرے نبی کے دادا نے جھولی بنا کر فرمایا اے وہاب میں تجھ سے کچھ اور مانگنے نہیں آیا، دولت مانگنے نہیں آیا، سرمایہ مانگنے نہیں آیا، میں تجھ سے تیری بیٹی آمنہ کا
رشتہ مانگنے آیا ہوں۔ نبی کے دادا جان نے جیسے ہی رشتہ مانگا تو حضرت آمنہ کے والد وہاب نے کہا، اے عبد المطلب، چادر پھیلانے کی ضرورت نہیں، اجازی کی ضرورت نہیں۔ اے عبد المطلب، سردار مکہ، تم میرے دروازے پہ آئے ہو، لو وہاب کی بات سن کر جاؤ۔ آج سے آمنہ تمہاری ہوئی، آج سے آمنہ تمہاری ہوئی، آج سے لے کر تا قیامت تک آمنہ تمہاری ہوئی۔ امید ہے یہ واقعہ آپ کو میری زبانی پسند آیا ہوگا۔ ایک نئے واقعے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوئے گی۔ جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔